ڈونلڈ ہے یا کے ایف سی ہے یا اس قسم کے جو کمپنیاں ہیں جن کے کھانے جن کی غذائیں وغیرہ بکتی ہیں, اس کے جو مالک ہیں وہ مسلمان ہیں, پاکستانی ہیں. البتہ چونکہ فرنچائز کا انہوں نے معاہدہ کر رکھا ہے, لہذا 5% یا 10% آمدنی کا حصہ وہ ان کمپنیوں کو جاتا ہے. تو اگر ان کا بیک آؤٹ کیا جائے گا تو خود ان مسلمانوں کے کو نقصان پہنچے گا جو کہ فرنچائز لیے بیٹھے ہیں. تو میں اس کے جواب میں ایک بات عرض کرتا ہوں, وہ یہ کہ یہ مسئلہ فتوے کا نہیں ہے, یہ ایمانی غیرت کا مسئلہ ہے, غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے. کسی مسلمان کسی غیرت مند مسلمان کو یہ گوارا نہیں ہونا چاہیے جو اس کے آمدنی کا ایک پیسہ بھی کسی ایسے شخص کو پہنچے جو عیسائی کو مدد دے رہا ہے. یہ انسان کی ایمانی غیرت کا تقاضا ہے. یہ کہنا کہ ابھی 5% جاتا ہے, 95% تو ہم کھاتے ہیں. ارے بھائی 95% آپ کھا چکے, بہت الحمدللہ کافی آپ نے نفع بنا لیا. اب اس آپ یہ تو کر سکتے ہو کہ اس فرنچائز کو ختم کر کے اپنا کاروبار شروع کر دو. اگر اس کو ختم کر کے اپنا کاروبار شروع کرو گے تو ذرا تھوڑا سا پتا تو چلے گا ان کو کہ یہ تو ہم دنیا بھر کے اندر ہم اپنی مصنوعات چلا رہے ہیں, دنیا بھر میں ہمارا سکے چل رہا ہے, اس کا کچھ اثر تو ہوگا. یہ کہنا کہ 5% جا رہا ہے ان کو اور ہم بھی 5% جا کے کیا اس میں کیا فرق پڑے گا. آپ ذرا یہ سوچو کہ اگر کوئی میری آمدنی کا 50% نہیں 1% کسی ایسے شخص کو پہنچ رہا ہو جو میرے باپ کے قتل کی سازش کر رہا ہے, دوبارہ کرو گے کہ میں میری آمدنی کا 1% ایسے شخص کو دیا جا رہا ہے جو میرے قتل میرے باپ کے قتل کی سازش کر رہا ہے, میرے قطع کے ساتھ تو یہاں اس کو 1% اور 2% اور 5% دینا ہوگی. لوگ فتوے کی بات کرتے ہیں, فتوے یہ فتوے کا مسئلہ نہیں ہے, یہ غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے. اور غیرت ایمانی کے تحت یہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی غیرت مند مسلمان کو اس کا اقدام نہیں کرنا چاہیے. لہذا یہ بھی مدد یہ بھی اس کوشش کا ایک حصہ ہے. اور اس وقت یوں سمجھو کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک لحاظ سے پوری امت مسلمہ حالت جنگ میں ہے, پوری امت مسلمہ حالت جنگ میں ہے, کیونکہ یہ حملہ صرف فلسطینیوں پر نہیں ہو رہا, مال کار اس کا اثر پورے عالم اسلام پر پڑنے والا ہے. لہذا حالت جنگ میں ہے, جب اس حالت جنگ میں ہے تو جو لوگ کہ عالم اسلام کے خلاف یہ سازش کر رہے ہیں ان کو کسی طرح بھی نفع پہنچانا چاہے وہ ایک پیسے کا ہو, یہ ایک مسلمان کی غیرت کو اسے گوارا نہیں کرنا چاہیے. لہذا اس میں اس بات کی حمایت کرتا ہوں کہ ایسی چیزوں کی کا بائیکاٹ کیا جائے جس کا فائدہ ان طاقتوں کو پہنچ رہا ہے. تو اپنی سی کوشش کرو, اللہ تعالیٰ سے دعا جاری رکھو, کوئی وقت خالی نہ جائے جس میں اللہ تعالیٰ سے نہ مانگا جا رہا ہو, اور پھر اللہ کے فیصلے پر راضی رہو. پھر جو اللہ کا فیصلہ ہے وہی برحق ہے, وہ ہماری خواہش کے مطابق ہو تو برحق ہے, ہماری خواہش کے خلاف ہو تو برحق ہے. تو بس یہ ہے پریشانی کا علاج. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پروگرام سے ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.